नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है मेरे यानी मोहम्मद असलम डोडी के पेश करदा मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की मजहबी तस्दीक, और उन्वान है मज़हब यहूदियत के चंद कवानीन और तरगीबात। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मेरा ये प्रोग्राम जदलियाती लिबरलिज़म काफ़ी अरसा से आप हज़रात के सामने पेश किया जा रहा है और मैं अब तक इस प्रोग्राम के 150 से ज़ायद एपिसोड्स आप हज़रात के सामने रख चुका हूँ। ये प्रोग्राम पेश करने का बुनियादी मकसद ये है कि दर हकीकत जदलियाती लिबरलिज़म मेरा वज़ा करदा एक नज़रिया हयात है, एक आइडियालॉजी है, एक थ्योरी है मेरी पेश करदा और मेरी तख्लीक करदा। मैंने ये थ्योरी इसलिए तख्लीक की है कि आज दुनिया में तमाम के तमाम इल्हामी मज़ाहब इंसानों के समाजी मसाइल हल करने में कमा हक़्क़ुहु नाकाम हो चुके हैं। इसी तरह तमाम के तमाम गैर इल्हामी मज़ाहब भी कमा हक़्क़ुहु इंसानों के समाजी मसाइल हल करने में नाकाम हो चुके हैं और इंतज़ामी मज़ाहब भी इंसानों के समाजी मसाइल हल करने में नाकाम हो चुके हैं। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की थी कि दुनिया का कोई इंसान, कोई इदारा, कोई कंपनी, कोई मुल्क, कोई कौम एक ऐसा नज़रिया हयात वज़ा करे, एक ऐसा नज़रिया हयात तख्लीक करे, आइडियालॉजी बनाए, वज़ा करे, क्रिएट करे जो दुनिया के 8 अरब इंसानों के समाजी मसाइल को हल करने के लिए बासलाहियत हो और उनके समाजी मसाइल को कमा हक़्क़ुहु हल कर सके। इसलिए कि आज पूरी दुनिया में मड भीड़ है, जंगो जदल है, एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा है, एक दूसरे की टांगें खींची जा रही हैं, मुख्तलिफ ममालक आपस में खशमगी हैं, मुख्तलिफ अक़वाम आपस में लड़ रही हैं, मुख्तलिफ तबके एक दूसरे के साथ कशमकश की हालत में हैं। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की थी कि कोई नज़रिया हयात दुनिया के 8 अरब इंसानों के लिए वज़ा किया जाए जो दुनिया के तमाम इंसानों को एक प्लेटफार्म पर मुत्तहिद कर दे। मैंने भी अपनी सी कोशिश की और अपनी 15 साला जदोजहद के बाद और अपनी 15 साला मसाई के बाद नज़रिया जदलियाती लिबरलिज़म दुनिया के 8 अरब इंसानों के सामने पेश किया है। अज़ीज़ान मोहतरम, इस नज़रिया हयात को तख्लीक करने से पहले मैंने एक मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र भी तलाश किया है, क्योंकि कोई भी नज़रिया हयात उस वक़्त तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक वो किसी तर्ज़ फ़िक्र की कूक से जन्म ना ले। उसके लिए किसी तर्ज़ फ़िक्र का होना ज़रूरी है, लेकिन आज तक जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र ही समाजी मसाइल को हल करता रहा है और वो नाकाम हो चुका है। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की थी कि जहाँ एक जदीद तरीन नज़रिया हयात तख्लीक किया जाए, वहाँ एक मुनासिब तर्ज़ फ़िक्र भी तख्लीक किया जाए। सो मैंने मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र तख्लीक किया, मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र वज़ा किया और मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की बुनियाद पर, मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र को लेकर मैंने नज़रिया जदलियाती लिबरलिज़म तख्लीक किया और अवामुन्नास के सामने पेश किया। और आप हज़रात के सामने भी इसकी 150 से ज़ायद एपिसोड जो है वो किस्सें जो है वो पेश कर चुका हूँ और मुसलसल आप हज़रात के सामने मैं इसको पेश कर रहा हूँ। अभी खुदा के फजल व करम से 150 से ज़ायद इसकी किस्सें और होंगी, तब जाकर ये नज़रिया हयात जो है वो आपके सामने मुकम्मल तौर पर पेश होगा। तो मैं इस हवाला से बता चुका हूँ कि मेरा मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र जो है उसके लिए मैंने आप हज़रात के सामने जज्बा की बनावट रखी है कि जज्बा क्या होता है, जज्बा का इदराकी पहलू क्या है, जज्बा का शऊरी तजर्बा जो है ये पहलू कौन सा है, जज्बा का उज़वियाती पहलू कौन सा है और जज्बा का किरदारी पहलू कौन सा है। इस तरह मैंने जज्बा की तरकीब, जज्बा की माहियत और जज्बा की बनावट आप हज़रात के सामने मुकम्मल तौर पर रख दिए। इसी तरह आपको ये भी बताया कि दाएं तरफ के जज्बात किस किस्म के होते हैं, बाएं तरफ के जज्बात किस किस्म के जज्बात होते हैं। और बाद अज़ा मैंने आप हज़रात के सामने मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र की hayat, बनावट और तरकीब भी वाज़ह तौर पर पेश कर दी है। और फिर एक मसला पर, वो सोने की ईंट वाला जो मसला था कि 5 दोस्तों को सोने की ईंट मिली थी और वो किसको मिलनी चाहिए थी, इस पर मैंने जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र का भी इतलाक़ किया, गैर जज्बाती तर्ज़ फ़िक्र का भी इतलाक़ किया और फिर मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र का भी इतलाक़ किया। और ये साबित किया है तजर्बात से कि मुतवाज़न तर्ज़ फ़िक्र ही इंसानों के समाजी मसाइल को हल करने के लिए
کامیاب ہے اور باصلاحیت ہے۔ تو اب میں آپ کو اگلے مرحلہ میں یہ سمجھا رہا ہوں کہ متوازن طرز فکر مذاہب کی کوکھ سے جنم لیتا ہے۔ متوازن طرز فکر کی مذاہب تصدیق کرتے ہیں، دنیا کے تمام مذاہب میرے طرز فکر کی تصدیق کرتے ہیں، متوازن طرز فکر کی۔ اس حوالہ سے میں آپ حضرات کے سامنے مذہب اسلام کو پیش کر چکا ہوں، اس کے چند قوانین پیش کر چکا ہوں، اس کی ترغیبات پیش کر چکا ہوں، مذہب عیسائیت کے قوانین پیش کر چکا ہوں، مذہب عیسائیت کی ترغیبات پیش کر چکا ہوں، کیونکہ جتنے بھی مذاہب ہیں الہامی یا غیر الہامی وہ یا تو قوانین کا مجموعہ ہے یا وہ چند ترغیبات کا مجموعہ ہے، ان میں یہ دو ہی چیزیں ہوتی ہیں۔ تو پہلے ہم سمجھ لیں کہ یہ جو مذہب ہیں، عیسائیت ہے، ہندو مت ہے، اسلام ہے، یہودیت ہے، بدھ مت ہے، سکھ مت ہے، ان کے قوانین کون کون سے ہیں اور ان کی ترغیبات کون کون سی ہیں۔ جب ہم ان حقائق کو سمجھ لیں گے تب ہم اس نتیجہ پر پہنچیں گے کہ کیا یہ مذاہب محمد اسلم ڈوڈی کے متوازن طرز فکر کو قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے، تب پتہ چلے گا۔ اسی لیے میں نے آپ حضرات کے سامنے مذہب اسلام کے قوانین پیش کیے ہیں، چند قوانین رکھے ہیں، اس کی ترغیبات بھی رکھی ہیں، مذہب عیسائیت کے چند قوانین بھی رکھے ہیں، اس کی ترغیبات بھی رکھی ہیں، اور آج آپ حضرات کے سامنے مذہب یہودیت کے چند قوانین اور اس کی ترغیبات رکھی ہیں۔ عزیزان محترم، مذہب یہودیت کا سب سے پہلا قانون تو یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قیامت تک کے لیے خدا تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر ہیں۔ وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہودی جو ہیں خدا کا پیغمبر تسلیم نہیں کرتے، حالانکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تقریباً 3000 سال بعد میں آئے اور خدا کے آخری پیغمبر ہیں، قرآن پاک میں واضح طور پر موجود ہے، لیکن وہ تسلیم کرنے سے انکاری ہیں۔ تاہم یہ ان کا ایک لا ہے، ایک قانون ہے ان کا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قیامت تک کے لیے خدا کے آخری پیغمبر ہیں۔ اور ان کا دوسرا قانون یہ ہے کہ حضرت عزیر علیہ السلام جو ہیں وہ خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ بھی ان کا ایک، حالانکہ ہم مسلمان تو نہیں مانتے، ہمارا مسلمانوں کا عقیدہ تو ہے کہ لم یلد ولم یولد، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نہ کسی سے پیدا ہوئی ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے، نہ اس نے کسی کو جنا ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے۔ ہمارا تو یہ عقیدہ ہے، لیکن یہودیوں کا عقیدہ یہ کہ حضرت عزیر علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں۔ اور تیسرا ان کا عقیدہ یہ ہے، ان کا یہ قانون ہے، تیسرا قانون یہ کہ تمام کے تمام یہودی جو ہیں وہ خدا کے بیٹے ہیں، وہ یہودیوں کو خدا کا بیٹا سمجھتے ہیں، یہ بھی ان کا ایک قانون ہے، ایک لا ہے۔ اور چوتھا لا ان کا یہ کہ خدا کی عبادت کی جائے، خدا کی عبادت کرو۔ یہ تو خیر دیگر مذاہب کے اندر بھی ہے، اسلام بھی خدا کی عبادت کا قائل ہے، عیسائیت بھی خدا کی عبادت کا قائل ہے، اور یہودیت بھی خدا کی عبادت کا قائل ہے، لیکن یہ پہلے قوانین جو ہیں ان کو نہ عیسائیت مانتا ہے اور نہ ہی اسلام ان کو تسلیم کرتا ہے، لیکن یہودیوں کے یہ قوانین ہیں۔ آئیے اب کچھ ترغیبات دیکھتے ہیں کہ یہودیت کی ترغیبات کیا ہیں۔ عزیزان محترم، یہودیت کی ترغیبات میں سب سے پہلی ترغیب یہ ہے کہ دوسروں پر رحم کرو، خدا خوش ہوگا۔ اب یہ ترغیب عیسائیت کے اندر بھی ہے، اسلام کے اندر بھی ہے، گویا ترغیبات تقریباً ملتی جلتی ہیں، قوانین مختلف ہیں۔ دوسری ترغیب یہ ہے کہ چھوٹوں پر شفقت کرو، خدا خوش ہوگا۔ اب یہ ترغیب جو ہے یہ بھی اسلام کے اندر بھی ہے، عیسائیت کے اندر بھی ہے۔ اب تیسری ترغیب جو ہے یہودیت کی وہ یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ محبت اور مروت سے پیش آؤ، خدا خوش ہوگا۔ یہ ترغیب بھی دونوں مذاہب کے اندر ہے، عیسائیت کے اندر بھی ہے، اسلام کے اندر بھی ہے۔ چوتھی ترغیب یہ ہے کہ صبر کا مظاہرہ کرو، خدا خوش ہوگا۔ یہ ترغیب بھی دونوں مذاہب میں ہے، عیسائیت میں بھی ہے، اسلام کے اندر بھی ہے۔ تو گویا کہ ترغیبات کے حوالہ سے یہ تینوں مذاہب ملتے جلتے ہیں۔ پانچویں ترغیب کیا ہے کہ میانہ روی اختیار کرو، کامیاب رہو گے۔ اب یہ ترغیب اسلام کے اندر بھی ہے، عیسائیت کے اندر بھی ہے۔ قرآن اپنے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ خیر الامور اوسطھا، کہ بہترین کام میانہ روی کے کام ہے۔ خیر الامور اوسطھا، بہترین کام میانہ روی کے کام ہے۔ تو گویا کہ اسلام میانہ روی کا قائل ہے اور عیسائیت بھی میانہ روی کا قائل ہے۔ تو یہ تینوں مذاہب کے اندر یہ ترغیب آ گئی، دیگر ترغیبات بھی تینوں مذاہب کے اندر آ رہی ہیں۔ چھٹی ترغیب ہے یہودیت کے اندر کہ رواداری کا مظاہرہ کرو، خدا خوش ہوگا۔ اب یہ ترغیب عیسائیت کے اندر بھی ہے، اسلام کے اندر بھی ہے۔ اور ساتویں ترغیب ہے کہ خیرات کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات خوش ہوگی۔ اب یہ ترغیب بھی
عیسائیت میں بھی ہے، اسلام میں بھی ہے۔ گویا ترغیبات کے حوالہ سے یہ تینوں مذاہب ملتے جلتے ہیں، اور یہ تینوں مذاہب الہامی مذاہب ہیں۔ اب باقی ماندہ تین مذاہب جو کہ غیر الہامی ہیں، جن میں ہندو مت آتا ہے، پھر آتا ہے بدھ مت، اور پھر آتا ہے سکھ مت، ان تینوں مذاہب کے چند قوانین اور ان کی ترغیبات بیان کرنے کے بعد میں انشاءاللہ رزلٹ اخذ کروں گا کہ یہ 6 کے 6 مذاہب جو ہیں یہ متوازن طرز فکر کے قائل ہیں، متوازن طرز فکر کی حمایت کرتے ہیں، اور متوازن طرز فکر ان کی کوکھ سے جنم لیتا ہے، اور یہ 6 کے 6 مذاہب متوازن طرز فکر کی تصدیق کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی العزیز۔ یہ الہامی مذہب میں نے بیان کر دیے، غیر الہامی مذہب کے قوانین اور ترغیبات انشاءاللہ آئندہ بیان کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔